وزیر اعظم کی معاون خصوصی اطلاعات و نشریات فردوس عاشق اوان نے اپنی تنقیدی توپوں کا رخ ایک بار پھر نون لیگ کی جانب کر لیا۔ ڈاکٹر فردوس عاشق اوان کا کہنا ہے کہ نوکری کی زنجیر میں جکڑے ترجمان کب تک چوری، کرپشن اور منی لانڈرنگ کا دفاع کریں گے۔ شہباز اینڈسنز کے کالے دھن اور ٹی ٹیز کی فہرست اتنی طویل ہے کہ دفاع کرتے کرتے جلد لیگی ترجمانوں کے ہاتھ کھڑے ہو جائیں گے۔ فردوس عاشق اوان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں کہا کہ اگر شہباز اینڈسنز بشمول داماد سچے ہیں تو ملک سے کیوں بھاگے۔ ایرا کے افسر کے اعتراف کے بعد بہتر یہی ہے کہ شہباز شریف کا خاندان بھی اقبال جرم کر کے کرپشن سے توبہ کر لے، توبہ کے دروازے ہمیشہ کھلے رہتے ہیں۔ وفاقی وزیر فردوس عاشق اوان کا کہنا تھا کہ زلزلہ متاثرین کے لیے آنے والی امداد کا 8 کروڑ روپے کا سرکاری چیک براہ راست شہباز شریف کے داماد علی عمران کے ذاتی اکاؤنٹ میں جمع ہوا۔ جرم کی اس حقیقت کا اعتراف ایرا کے افسر اکرام نوید نے نیب سے پلی بارگنگ کرتے ہوئے اپنے بیان حلفی کی صورت میں کیا۔